بچی سے بیان کر کے نو سال میں یو ہیونگ سیکس ود ہر سیم پروفٹ محمد ہے بولنا شروع کر دوں میں ہاں ارتھ از فلیٹ اکارڈنگ ٹو قرآن 18 امام بخاری نے لکھا امام مسلم لکھا کہ 6 سال کی عمر میں بچ ٹھیک ہے جی بخاری نے لکھا تو پھر کس کی مجال ہے کہ آنکھ اٹھا کر دیکھے اس کا منفی اثر یہ نکلا کہ جتنے بھی خاکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف یورپ کے اندر مغربی دنیا کے اندر شائع ہوئے ہیں ان روایات کا سہارا لے کر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کیچڑ اٹھالا ہے حالانکہ یہ روایات راوی کا بیان تھا رسول اللہ کا فرمان نہیں تھا اس بات کو نوٹ کر لیں آپ ایک راوی کا بیان ہے راوی سچا بھی ہو سکتا ہے جھوٹا بھی ہو سکتا ہے رافی کا حافظہ کمزور بھی ہو سکتا ہے لیکن رسول اللہ کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا بخاری کی روایت اور مسلم کی روایت ایک راوی کا بیان ہے رسول اللہ کا فرمان نہیں ہے ہنگامے ہوئے مظاہرے ہوئے یہ ہوا وہ ہوا مرد آباد کہیں ہم کچھ بھی کہیں لیکن دشمن کو جب ہتھیار ہم خود دیں گے اس ہتھیار کو ہمارے اوپر استعمال کرے گا تو پھر ہم کیسا اس کا توڑ کر سکتے ہیں محققین نے تحقیق کر کے بتایا 16 تھی 2.5 اڑا دی اور 1.5 چھوڑ دی اصل روایت میں 19 تھا 2.5 اڑا دی اور 1.5 چھوڑ دی گئی 19 کو چھوڑ کر 9 بنا دیا اور 16 کو چھوڑ کر 6 بنا دیا بہت سارے علماء نے اس پر کتابیں لکھ دی اللہ ان کو جزائے خیر دے آصف اشرف جلالی فاروقی سعد رضوی صاحب کی پھٹ گئی اہل سنت کی پھٹ گئی